بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے، لمبی زندگی عطا فرمائے. آج کیونکہ میرے پاس کافی مریض آ چکے ہیں جو لوگ وزٹ کرتے ہیں میرے پاس، تو میں نے سوچا کہ یہ نہ ہو کہ اس طرح کا کوئی مرض میرے دور رہنے والے بہن بھائیوں یا کسی کے کوئی ریلیٹیو کو نہ ہو، کسی میرے بیٹے بیٹی کو نہ ہو. تو آج میں نے سوچا کہ آپ کو جنون یا پاگل پن کے لیے آپ کو وظیفہ بتایا جائے. اگر کسی کو ایسی تکلیف ہو یا کوئی بھی جنون یا پاگل پن جیسی تکلیف سے دوچار ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ انتہائی مجرب ہے اور یہ وظیفہ بہت ہی پراثر ہے. ہے بہت آسان سا، لیکن آپ کسی کو بھی بتا سکتے ہیں اگر آپ کے کوئی قریب بھی اس طرح کا مریض ہے. کیونکہ میرے پاس ابھی بہت زیادہ مریض ایسے آئے ہیں تو میں تو دیکھ کے تو بڑی تکلیف ہوئی ہے، اس لیے میں نے کہا کہ ایسا پروگرام میں آپ کی خدمت میں بھی پیش کروں. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سات کنوؤں کا پانی ویسے تو ہوتا ہے، لیکن ابھی کیونکہ ہم جس زمانے سے گزر رہے ہیں، ہم نے یہ کرنا ہے کہ سات مختلف جگہوں کا پانی لے لیں، برابر پانی لیں. یعنی آپ ہاف لیٹر جیسے کہتے ہیں ایسے کر لیں یا ایک ایک لیٹر کر لیں، لیکن اس کی مقدار جو ہے وہ برابر ہونی چاہیے، ایکول ہونی چاہیے. یہ میں مثال دیتا ہوں کہ اگر سات گھر ہیں تو سات مختلف گھروں سے پانی لے لیں، اور یہ پانی آپ اکٹھا کر لیں، اس کو اپنے سامنے رکھ کے آپ نے اول سات دفعہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے گیارہ دفعہ سورہ فلق اور گیارہ دفعہ ہی سورہ ناس پڑھنے ہیں، اس کے آخر میں پھر آپ نے سات دفعہ درود پاک پڑھنا ہے اور اس پانی کے اوپر دم کر دینا ہے. پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس دم شدہ پانی سے پانی لے کے ایک گلاس کا چوتھا حصہ جو ہے وہ آپ نے مریض کو ناشتے سے پہلے دینا ہے. پھر آپ بعد نماز ظہر اتنا ہی پانی یعنی ایک گلاس کا چوتھا حصہ دیں گے اور تین گھونٹ کر کے یعنی ود تھری سپ وہ پانی مریض کو دیں گے. اس کے بعد تیسری خوراک جب مریض سونے لگے اس وقت آپ نے اس کو دینا ہے، وہ بھی ایک گلاس کا چوتھا حصہ ہونا چاہیے اور مریض کو تین گھونٹ کر کے پلائیں. آپ یقین کریں کہ دنوں کے اندر، ویسے یہ جو عمل ہے یہ 41 دن ضرور کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے مریض کو مکمل آرام آئے گا. آپ مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں یہ بہت ہی مجرب اور بہت ہی اچھا ایک وظیفہ ہے جو بارہا آزمودہ ہے، اس لیے میں نے سوچا آپ کی خدمت میں یہ بھی پیش کروں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہر آفت سے محفوظ رکھیں. اسی کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.